बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मंथली प्रेडिक्शंस में जो है वो 2 महीने का डिले सिर्फ इसलिए आया कि हम चाह रहे हैं कि 2026 की जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सकते हैं उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाएँ। बहरहाल मंथली प्रेडिक्शंस के बाद भी जो है वो 2026 की ईयरली जो है वो प्रेडिक्शंस का सिलसिला जारी रहेगा और बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ जो आपके लिए 2026 में फ़ायदा दे सकती हैं वो हम इसके बाद भी करते रहेंगे। मंथली प्रेडिक्शंस की सारी तफसील बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी अहम तरीन जो हर चीज़ से अहम है वो आपकी मोहब्बत का एहसास है वो हमें अपने कमेंट्स में और अपने मैसेजेस में भिजवाते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है और ज़ाहिर सी बात है आपकी मोहब्बत का एहसास ही एक ऐसी ऑक्सीजन है कि जो हमें मजबूर करती है ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्चेस करके ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन डाटा आपकी खिदमत में पेश करने के लिए। एक सवाल आप जो अक्सर पूछते हैं कि ये वीडियो सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से होती हैं, तो मैं अक्सर वीडियोस के आगाज़ में इसका जिक्र ज़रूर कर देता हूँ कि ये वीडियो सन साइन और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देखने के बाद फाइनल की जाती हैं, इसलिए ये इक्वली बेनिफिशियल हैं अगर आप इनको सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माजरत खा भी। निज़ाम बरूज के 10वें स्टार कैप्रिकॉन की बात कर लें तो कैप्रिकॉन के लिए फरवरी 2026 का महीना कुछ ज़्यादा साजगार नहीं कहा जा सकता, लेकिन इनका नज़्म ज़ब्त इनकी ताकत है, इनका जो है वो रेजिलियंस इनकी ताकत है, तो ये मुश्किल हालात में बड़ा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। प्लानिटरी पोजीशन जो है ना इनके मिजाज में थोड़ी सी सख्ती और थोड़ी जज्बातियत और जल्द गुस्से वाली कैफियत पैदा कर सकता है और ऐसी सूरत में छोटी छोटी बातों पे आप बरहम हो सकते हैं, जज्बाती हो सकते हैं, लेकिन इस जज्बातियत की वजह से अपने कारोबार पे, अपनी जॉब के ऊपर कोई इश्यूज मत आने दीजिएगा, बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिएगा। हाँ, घरेलू ताल्लुकात भी उतार चढ़ाव के ज़िम्मन में आ सकते हैं और उसकी वजह यही आपकी जज्बातियत होगी। थोड़ी सी तलखी बढ़ेगी आपकी फैमिली के मेम्बर्स के साथ। खाने पीने से मुतालिक जो है वो मसाइल हो सकते हैं, हेल्थ में उतार चढ़ाव हो सकते हैं। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए ये महीना मेहनत का सिला देने वाला महीना है। जितनी कोशिश करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे उतने ज़्यादा कामयाब होंगे। तनख्वाह में इजाफे का इम्कान भी मौजूद है। कारोबार करने वालों को कुछ मुश्किलात और कुछ कानूनी मामलात दरपेश हो सकते हैं, लेकिन कारोबार जो है वो कामयाब रहेगा। मेहनत एक्स्ट्रा, बल्कि एक्स्ट्रा से थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी और बस सुस्ती और काहली का इम्पैक्ट आ सकता है, वो अगर आप अपने ऊपर तारी ना होने दें। सुस्ती पे काबू पा लिया तो कामयाबी, सुस्ती पे काबू ना पाया तो अहम मौके आपके हाथ से निकल जाएंगे। इसलिए मैं बार बार इसी का जिक्र करूँ कि इसके बारे में बहुत एहतियात कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए महीना बहुत अच्छा है। मेहनत बड़ी कामयाबियाँ दे सकती है। मोहब्बत के मामलात में भी बड़े पॉजिटिव इम्पैक्ट्स नज़र आ रहे हैं। अज़दवाजी ज़िंदगी में थोड़ी तलखी बढ़ सकती है, लड़ाई झगड़ा और बहस मुबाहिसा हो सकता है, लेकिन अपने रिश्तों को मोहब्बत से सींच लेंगे, बहुत कामयाब रहेंगे। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के लिहाज से फरवरी 2026 मजमूई तौर पे बहुत अच्छा साबित हो सकता है। मुलाजमत में कुछ सख्त चैलेंज सामने आ सकते हैं, लेकिन इसमें इन मुश्किलात का सामना आप कर लेंगे क्योंकि आपके अंदर अल्लाह ने नेचुरली हौसला, बहादुरी, बुर्दबारी और जो है वो रेजिलियंस रखी है। और जब आप इन मुश्किलात से निकल जाएंगे, जो कि जल्दी निकल जाएंगे, तो फिर आपकी अपनी वर्क प्लेस के ऊपर बहुत इज्जत, मकाम और बहुत मर्तबा बुलंद हो जाएगा। आपकी राय को सुना जाएगा, सीनियर आपको जो है ना नज़रअंदाज नहीं करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। और ऐसी सूरत में महीने के आखिरी हफ्ते में कोई तरक्की या कोई जो है ना वो बोनस वगैरह भी मिल सकता है। नौकरी करने वालों के लिए बहरहाल ये एक फ़ायदेमंद वक्त है। मुश्किलात तो होंगी लेकिन कामयाबी होगी। कारोबार करने वालों को भी कुछ मुश्किलात का सामना दरपेश है। कारोबार में ख़ास तौर पे पार्टनरशिप्स में ताल्लुकात जो है वो उतार चढ़ाव का शिकार हो सकते हैं। कानूनी मामलात जो है वो कारोबार में कोई रुकावट क्रिएट कर सकते हैं, इसलिए अपने रवैये पे ख़ास तवज्जो दें।
غلط طرز عمل جو ہے وہ کاروبار کو براہ راست یا بالواسطہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ سیکنڈ ہاف میں کاروبار میں منافع کے امکانات بڑھ رہے ہیں، فرسٹ ہاف میں تھوڑا تناؤ بڑھ رہا ہے۔ بہت زیادہ لوگوں پہ اعتماد مت کریں، خاص طور پہ صرف وہ لوگ جو آپ سے مخلص ہیں یا چند قابل اعتماد افراد جو آپ کے ارد گرد ہیں، ان کے علاوہ لوگوں سے کاروباری معاملات کی ڈسکشن بند کر دیں۔ فائنینشیلز کی بات کر لیں تو مالی اعتبار کے سے یہ مہینہ کچھ کمزور ہے، اخراجات کیونکہ مسلسل بڑھ رہے ہیں اور خرچہ آپ کا بڑھ رہا ہے، لیکن اس میں ایک اور چیز ہے کہ آپ کا خرچہ زیادہ تر نیک کاموں میں، مذہبی امور میں، لوگوں کی مدد کرنے میں یا گھریلو ضروریات میں خرچ ہو رہا ہے، تو وہ مینیجیبل ہے، وہ چیزیں ہو جائیں گی۔ اور دوسرا، اللہ کی برکت آپ کے ساتھ شامل حال ہے، تو انشاءاللہ آپ کو چیزیں اچھی ہوں گی۔ اخراجات آپ کے بڑھ سکتے ہیں، فوری طور پہ مالی معاملات میں اثر آ سکتا ہے، لیکن بعد میں یہ معاملات بہت بہتر بھی ہو جائیں گے۔ اس وقت جو ہے وہ پیسہ خرچ کرنے کے نئے راستے تو نکل سکتے ہیں، اس سے مالی دباؤ بھی آ سکتا ہے، لیکن اوور آل چیزیں بہت اچھی ہیں۔ ایک سے زیادہ ذرائع سے رقم ملنے کے امکانات بہت ہیں، اس لیے ملٹیپل جو ہے وہ کاروبار ہو سکتے ہیں، ملٹی ٹاسکنگ میں آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ پرانی سرمایہ کاری جو کہ کہیں آپ نے پہلے کی تھی، اس سے کوئی رقم آپ کو مل سکتی ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کی تنخواہ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے، کوئی بونس مل سکتا ہے، مالی حالات بہتر ہو سکتے ہیں، کاروباری افراد کو مہینے کے سیکنڈ ہاف میں اچھا منافع حاصل ہو سکتا ہے۔ مجموعی طور پہ مالی حالات بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن مشکلات کے بعد اخراجات پہ قابو رکھیں گے تو کامیابی جو ہے ہونے کے چانسز ہیں، لیکن اخراجات بہرحال تھوڑے بے قابو ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے بالکل شروع میں کہا تھا کہ یہ مہینہ جو ہے وہ فائنینشیل حوالوں سے تھوڑا سا کمزور ہے۔ فائنینشیل فلو کو کنٹرول کر لیا تو پھر آپ جو ہے وہ بہتر ہوگا، اگر نہ کر سکے تو مہینہ مشکل ہے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ کافی سازگار ہو سکتا ہے، محبت میں اضافہ ہو سکتا ہے، رومانٹک افیئرز بہت زیادہ ہو سکتے ہیں، لسٹ کی پیک بن رہی ہے، نیگیٹو ریلیشنز بہت زیادہ بن رہے ہیں، لیکن وہاں پازیٹیو محبت جو ہے شادیوں کی طرف بھی جاری ہے، رشتے وقت کے ساتھ ساتھ بہت مضبوط اور پختہ ہو رہے ہیں۔ آپ کا وقت اپنے بلیورڈز کے ساتھ گزر سکتا ہے، گھومنے پھرنے کا پلان ہو سکتا ہے، لیکن نیگیٹو ریلیشن سے میں بار بار کہہ رہا ہوں گریز کر لیں، وہ آپ کو نقصان دے گا۔ سیکنڈ ہاف میں پرپوزلز آ سکتی ہیں شادی کے حوالے سے اور وہ کامیابی کی طرف بھی جائیں گی، اور آہستہ آہستہ اگر آپ اپنی کوئی لو میرجز پلان کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے والدین کو منا سکتے ہیں۔ رکاوٹیں بھی آئیں گی، لیکن سمجھداری سے پازیٹیو سوچ کے ساتھ ان کو لے کے چلیں تو کامیابی ضرور ہوگی۔ شادی شدہ افراد کو بہرحال احتیاط کی ضرورت ہے۔ وہ لوگ جن کی شادیوں کو 7 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے، ان کو اپنے اسپاؤس کے اوپر بار بار غصہ آ سکتا ہے، جذباتیت بڑھ سکتی ہے، سینسٹیوٹی بڑھ سکتی ہے، رشتوں میں کشیدگی ہو سکتی ہے، ہیلتھ دونوں کی اسپاؤسز کی متاثر ہو سکتی ہے، بچوں کی طرف سے کوئی دباؤ آ سکتا ہے، اور ان لاز کی غیر ضروری مداخلت آپ کے رشتے میں بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اس لیے بہت زیادہ سکون کے ساتھ، تحمل کے ساتھ اپنی چیزوں کو لے کے چلیں۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کریں تو خاندانی زندگی میں یہ مہینہ اتار چڑھاؤ اور بے چینی لے کے آ سکتا ہے۔ مہینے کے آغاز میں تو حالات بہتر ہیں، لیکن غصہ اور سخت مزاجی کی وجہ سے بہرحال مسائل ہو سکتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصہ آ سکتا ہے، جذباتیت بڑھ سکتی ہے، خاندان میں ایگوئسٹک بیہیویئرز جو ہے وہ نقصان کریں گے۔ جائیداد خریدنے میں کامیابی ہو سکتی ہے، کوئی خاندانی جائیداد میں اضافہ ہو سکتا ہے، گھریلو ہم آہنگی متاثر ہو سکتی ہے، لیکن اس کو اگر آپ اپنے رویے کے اوپر دھیان دیں اور جو ہے وہ دھیمے لہجے میں چیزوں کو ٹیکل کرنے کی کوشش کریں تو یقیناً کر لیں گے۔ ہیلتھ بھی متاثر ہو سکتی ہے، اور ہیلتھ ہی کی وجہ سے زیادہ غصہ جو ہے وہ بن سکتا ہے، کیونکہ میٹابولزم بہت زیادہ سینسٹیو ہے، اور ایسی صورت میں آپ کے اپنی ذات کے ساتھ بھی اور آپ کے والدین یا بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ہیلتھ کے ایشوز سیکنڈ ہاف میں زیادہ آ سکتے ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے جنرل ویکنس، مسکولر ویکنسز وغیرہ ہو سکتی ہیں، پائلز یا اس سے ریلیٹڈ کچھ چیزیں اس کے ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ لوور ایبڈومن میں، آپ کے یورین ٹریک میں یا ریکٹم سائڈ کے اوپر کوئی نہ کوئی انفیکشن ہو سکتی ہے، اس لیے بہت احتیاط کریں۔ آپ کے انٹسٹائن کی انفیکشن ہو سکتی ہے، فوڈ پوائزننگ، یعنی میٹابولزم سے ہی چیزیں ہیں جڑی ہوئی ہیں، لیکن ایسی صورت میں لوور ایبڈومن سینسٹیو ہو رہا ہے یا لوور بیک سینسٹیو ہو رہی ہے، یورین ٹریک، یو ٹی آئی، یورین ٹریک انفیکشنز وغیرہ، یا کوئی ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیوٹیز وغیرہ بن سکتی ہیں۔ ڈائٹ کا بہت زیادہ دھیان کیجیے گا، وہ اگر کر لیں گے تو بہت اچھا رہے گا۔ لکی نمبر کی بات کر لیں تو لکی نمبر ان کے لیے اس مہینے میں سب سے زیادہ
سپورٹیو ہے 4. جیم سٹون ان کے لیے اس مہینے میں سب سے زیادہ سپورٹیو ہے در نجف. ان کے لیے صدقہ جو بنے گا کالے رنگ کے کپڑے کا یا پھر سفید چنے کا صدقہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے. دن ان کے لیے منگل کا بہت زیادہ لکی ہے اور ان کے لیے خاص طور کے اوپر لائٹ براؤن یا آف وائٹ یا فون کلر کے لائٹ براؤن کے جو جتنے بھی شیڈز ہیں وہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے وہ کلر نظر آ رہے ہیں. اور سورہ ملک کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور ان کے لیے سکون کا باعث ثابت ہوگی. اور جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا. درود اللہ خود جو ہے وہ پیش کرتا ہے سرور انبیاء کو. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ آپ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں. اور ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں اور آباد رہیں. اللہ حافظ.